सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही व अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस प्रोग्राम के ज़रिए ना सिर्फ ये कि मेरे और आपके इल्म में इजाफा करें, बल्कि इस इल्म को क़यामत के रोज़ हमारे हक़ में जो है वो हुज्जत बना दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस इल्म को इल्म नाफ़े में जो है वो कन्वर्ट कर दे। इस प्रोग्राम के बाद प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, इस दीन की कदर मेरे और आपके दिल में उसमें इजाफा हो, और अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात की तौफीक दें कि मैं और आप प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत की जो है वो अक्कास बनने की कोशिश करें। उनके कैरेक्टर से खूबसूरत क्वालिटीज़ जो है वो, जो उनका कैरेक्टर जिससे जो है वो मुरस्सा था, जिससे मुज़य्यन था, वो मैं और आप अपनी ज़िंदगियों में भी उसको जो है वो शामिल करें। हमने लास्ट क्लास में इस पे बात की थी कि नबूवत की 11th ईयर जो है उसमें ज़माना हज में, और अगर आप इसको यानी ईस्वी में देखें तो इट्स 620 AD और 620 C। तो जुलाई का महीना था और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अपने मामूल के मुताबिक जो है वो अरब के मुख्तलिफ ट्राइब से जो है वो मुलाकात के लिए जो है वो मिना की तरफ निकले हुए थे। और फिरते फिराते प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकबा के करीब जो है वो यसरब से आए हुए एक गिरोह के पास पहुंचे। यसरब जो है वो मदीना जो है उसका पुराना नाम है, और हमने इसके ऊपर थोड़ी सी बात जो है वो लास्ट क्लास में की थी कि वो शहर जो मदीनातुन नबी बना बाद में, ये शहर मक्का के नॉर्थ में वाक़या है। और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना आमद से पहले जो है वो यहाँ पर, अगर हम इसको ब्रॉडली डिवाइड करें तो दो तरह के ग्रुप्स जो हैं वो आबाद थे। एक यहूद थे और दूसरे जो हैं औस और खजरज के कबीले थे। अच्छा, ये जो यहूद थे, इनके इनके बारे में मेजॉरिटी हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि यहूद जो हैं, जो यसरब में आबाद हुए, ये फलस्तीन से हिजरत कर कर जो है वो आए थे। और इनमें से कुछ जो हैं वो बख्तनसर नेबुकदनजर जो है उसने जब हमला किया था फलस्तीन की रियासत के ऊपर, तो उस जमाने में ये उसके जुल्म सितम से भाग कर जो है उन्होंने यसरब में पनाह ली। और फिर लेटर ऑन 70 ईस्वी या 135 ईस्वी में जब रोमियो ने जो है वो यहूदियों को तशद्दुद का निशाना बनाया, तो फिर जो है वो मजीद लोग जो है वो फलस्तीन के इलाके से हिजरत कर कर जो है वो यसरब में आकर आबाद हुए। अ, यसरब में जो यहूद आके आबाद हुए, उसमें जो इनिशियल जो यहूदी कबाइल आके आबाद हुए उनमें से बनु कुरैज़ा है, बनु नज़ीर है और बनु यहदल थे। फिर इनके बाद जो है वो मजीद कबीले जो है वो यहाँ पर और आते गए। अच्छा, जहाँ तक औस और खजरज का ताल्लुक है, तो हमने लास्ट क्लास में देखा था कि ये जो औस और खजरज है, ये ये यमन के रहने वाले थे। और ये कहतानी उल नस्ल हैं। अगर आप यानी अरब में जो लोग आबाद थे उनको अगर आप ब्रॉडली दो कैटेगरीज में डिवाइड करें, तो कहतानी आता है और अदनानी अरब आते हैं। अदनानी अरब जो है वो इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, जिनमें से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और कहतानी अरब जो हैं उनकी नस्ल से जो है वो औस और खजरज के कबीले थे। ये जो दो कहतानी कबीले थे औस और खजरज, ये जब यमन के अंदर जो है जो डैम जो है उस वो तबाह हुआ, तो उसके बाद जो फ्लड आया तो उसकी वजह से ये यमन से हिजरत करके नॉर्थ ऑफ सऊदी अरेबिया के अंदर जो है वो आके आबाद हुए। ये दोनों कबीले जो हैं वो 3री सदी ईस्वी में जो है वो यसरब आए।
اور ہم نے دیکھا تھا کہ یہ دونوں قبیلے جو ہیں، اوس اور خزرج جو ہیں، ان کا سیم ایک لینیج تھا۔ ایک شخص تھا سبا کی قوم سے جس کا نام تھا عمر بن عامر، اور وہ اپنے بچوں کو لے کر جو ہے وہ نارتھ سعودی عربیہ میں جو ہے وہ آ کے آباد ہوا تھا، اور اس کے مختلف جو یعنی بیٹوں کی اولادیں تھیں، وہ مختلف علاقوں میں آ کر جو ہے وہ نارتھ میں آ کے آباد ہوئی۔ ان میں سے ایک بیٹا جو ہے اس کی اولاد جو ہے وہ شام کے علاقے میں آباد ہوئی تھی اور غسان کے نام سے اس نے شہرت پائی تھی۔ دوسرا جو بیٹا تھا حارثہ، اس کے جو یعنی اولاد تھی وہ تہامہ کے علاقے میں جو ہے وہ آ کے آباد ہوئی، جو ریڈ سی کے ساتھ ساتھ کا علاقہ ہے۔ اور جو تیسرا بیٹا تھا سالبہ، اس کی اولاد میں سے ایک شخص حارثہ تھا جس کے دو بیٹے تھے، اوس اور خزرج۔ اچھا، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ یثرب کے اس گروپ کے پاس پہنچے تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ 6 آدمیوں کا ایک گروپ ہے اور وہ آپس میں جو ہے وہ گفتگو کر رہے ہیں۔ یہ 6 نوجوان یثرب سے جو ہے وہ مکہ آئے تھے حج کی رسومات ادا کرنے کے لیے، اور ان سب کا تعلق جو ہے وہ قبیلہ خزرج سے تھا۔ ابن ہشام اور تبری نے محمد بن اسحاق کے حوالے سے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے گفتگو شنید کا آغاز کیا اور ان سے پوچھا، من انتم، تم لوگ کون ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ ہم بنی خزرج کے لوگ ہیں۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امن موالی یہود، کیا یہودیوں کے دوست اور ہمسائے؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افلا تجلسون اکلمکم، کیا بیٹھو گے نہیں تاکہ میں تم سے کچھ گفتگو کر لوں؟ انہوں نے کہا یقیناً ہم بیٹھ کر آپ کی گفتگو سننے کے لیے تیار ہیں۔ چنانچہ وہ بیٹھ گئے اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو جو ہے وہ شروع کی۔ اچھا، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ یثرب سے، جو مدینہ بعد میں بنا شہر، اس سے واقف تھے۔ کیوں؟ اس کے اگر آپ ریزنز دیکھیں تو اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو آپ کو یہ ریکال کریں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گریٹ گرینڈ مدر تھی، عبد المطلب کی جو والدہ تھیں سلمہ، وہ یثرب سے تعلق رکھتی تھیں۔ تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایکسٹینڈڈ فیملی اور ریلیٹیوز جو ہیں ان کا تعلق یثرب سے تھا۔ پھر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والد تھے عبداللہ، ان کا انتقال جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے ہوا تھا، اور وہ کہاں تدفین ہوئی تھی؟ ان کی یثرب میں تدفین ہوئی تھی۔ اور پھر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو والدہ ہیں، ہم جانتے ہیں کہ لیٹر آن پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹریول بھی کیا تھا اپنی والدہ کے ساتھ جو ہے وہ یثرب، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو والدہ تھی آمنہ، ان کا یثرب سے کچھ ہی دور، یعنی جب وہ واپس آ رہے تھے یثرب سے مکہ کی طرف، تو راستے میں جو ہے وہ یثرب سے کچھ ہی دور جو ہے وہ ان کی والدہ کا بھی انتقال ہوا تھا، اور وہ وہیں ان کو جو ہے ان کی تدفین کی گئی تھی۔ تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ کم از کم جو ہے وہ بچپن میں جو ہے وہ وہاں جا چکے تھے۔ اچھا، اس موقع پر اگر آپ دیکھیں کہ اب تک ہم نے جو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مختلف قبیلوں کو جو دعوت دینے کے واقعات دیکھیں، تو ہم نے دیکھا تھا کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اکثر یعنی مواقعوں کے اوپر پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو عزیز ساتھی تھے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ان کے ساتھ ہوا کرتے تھے۔ اینڈ ہی واز این ایکسپرٹ ان جینیالوجی۔ ہر قبیلے کا نام، اس کا حسب نسب، ان کے بہادروں کے نام، ان کی درمیان جو جنگیں ہوئیں، ان سب چیزوں کے بارے میں وہ جانتے ہوتے تھے۔ لیکن اس موقع پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں ہے۔ اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے جب یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کون لوگ ہیں، اور جب وہ جواب میں کہتے ہیں کہ ہم خزرج ہیں، تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے اس لیے پوچھتے ہیں کہ کیا یہودیوں کے دوست اور ہمسائے، کہ ہی از میکنگ شور کہ ان کے ذہن میں جن لوگوں کو وہ ریکال کر رہے ہیں یہ وہی لوگ ہیں جو یعنی اب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خزرج کے ان نوجوانوں کی طرف سے جو رسپانس ملتا ہے وہ ایک پازیٹیو یعنی رسپانس ملتا ہے۔ وہ ایگرلی ود رسپیکٹ جو ہے وہ بیٹھ جاتے ہیں اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو جو ہے وہ سنتے ہیں۔
प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके सामने इस्लाम के जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं, जो अकायद हैं, वो उनके सामने रखते हैं। और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान का कुछ हिस्सा जो है वो उनको पढ़कर सुनाते हैं। रिवायात में आता है कि यहूदियों के साथ रहने की वजह से बनी खजरज के लोग इस्लाम और आने वाले एक नबी के लिए जहनी तौर पर तैयार थे। इस पे हमने लास्ट क्लास में भी जो है वो कुछ बात की थी। और उसकी वजह ये थी कि यहूद जो है वो अहले किताब थे और अहले इल्म थे, जबकि बनी खजरज और मदीना के दूसरे कबाइल जो है वो मुशरिक और बुत परस्त थे। तो जब भी यानी जो यहूद थे, उनके साथ जो है वो औस और खजरज का कोई झगड़ा होता था, तो जो यहूद थे वो यही कहते थे कि अभी चंद दिनों में एक नबी आने वाला है, उसका जमाना बहुत करीब आ गया है, हम उसकी पैरवी करेंगे और उसके साथ रहकर तुम्हें इसी तरह खत्म कर देंगे जिस तरह आद और इलम की कौमों को खत्म किया गया था। अच्छा, ये जो इरम की कौम है, ये यमन से ताल्लुक था इसका। तो यानी कि जिस तरह से तुम्हारे आबा व अजदाद एंसेस्टर्स जो है वो खत्म हो गए थे अल्लाह के अजाब से, बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह के अजाब का कोड़ा हमारे थ्रू जो है वो तुम पर बरसेगा और तुम्हारा नामो निशान तक जो है वो खत्म हो जाएगा। तो जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को दीन इस्लाम की दावत दी और एक अल्लाह की तरफ जो है वो इबादत के लिए बुलाया, तो इनमें से बाज लोग कहने लगे कि देखो, कहीं ये वही नबी तो नहीं जिसका जिक्र तुमसे यहूद करते रहते थे, इसलिए तुम इन पर फौरन ईमान ले आओ ताकि यहूद तुमसे सबकत ना ले जाएं। अच्छा, अब हम ये देखते हैं कि ये जो 6 नौजवान थे, उनमें से ये कुछ अफराद ये कह रहे हैं कि हम पहले ईमान ले आते हैं यहूद से, कहीं ऐसा ना हो कि वो हमसे जो है वो ईमान लाने में सबकत ले जाए, वो हमसे जो है वो आगे बढ़ जाए। कितना ये उनका खूबसूरत रिस्पॉन्स है। उस यानी वो आगे बढ़ने की बात तो कर रहे हैं। हम में से हर शख्स जो है वो यानी कंपटीशन में लगा हुआ होता है किसी न किसी यानी लेवल पर, और किसी न किसी चीज के मामले के अंदर। हमने देखा था कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले हमने क्लासेस में देखा था कि जब एक कबीले के पास जाते हैं दावत देने के लिए, तो उसका एक शख्स जो है वो चाहता है कि पॉलिटिकली जो है वो उनका उसका कबीला जो है वो सबकत ले जाए। तो हम देखते हैं कि ये जो खजरज के नौजवान हैं, ये जो यूथ है खजरज में से, ये पॉलिटिकली सबकत नहीं ले जाना चाहती, बल्कि क्या कि ये ईमान में जो है वो सबकत लेके जाना चाहती है। ये साबिकून अल-अव्वलून जो है वो बनने बनने की जो है वो इनके दिलों में जो है वो चाह है। तो कितनी यानी खूबसूरत और मुबारक ख्वाहिश थी जो इनके दिलों में थी। और इसका एक रीजन और भी क्या था कि वो क्यों यहूद से जो है वो यानी आगे बढ़ जाना चाहते थे ईमान लाने के अंदर, क्योंकि यहूद जो है वो इनके साथ जो है वो कुछ अच्छा यानी तरीका अच्छा रवैया अपनाते नहीं थे। इनको जो है वो अपने से कमतर जो है वो यानी ट्रीट करते थे कि जैसे ये उनसे कमतर हो। यहूदी जो है वो पढ़ना लिखना जानते थे, उनके पास इबादत की जगहें थी, उनके मदरसे थे, उल्मा थी, शरीयत थी, किताब थी, सब कुछ था। जबकि औस और खजरत जो है ये आम किसान थे, ये फार्मर्स थे या लेबरर्स थे। और वो ये चीज महसूस करते थे कि हम जो है इन जैसे नहीं। फिर एक चीज और जो यानी वो ये महसूस करते थे, वो ये चीज भी थी कि जो यहूद थे वो उनसे बार बार कहते थे कि हम तुमसे बेहतर हैं, हमारे पास किताब है, नबी है, इल्म है, तुम्हारे पास कुछ नहीं। और चूंकि यानी ज्यू बनने का आम तौर पर जो है यानी कोई इस तरह नहीं होता कि जैसे हम देखते हैं कि लोग जो है वो यानी क्रिश्चियनिटी अख्तियार करते हैं, कन्वर्ट होते हैं, या लोग जो है वो मुसलमान हो जाते हैं, यानी इट्स ओपन फॉर एवरीवन। जो जूइश मजहब है उसमें ऐसा नहीं है ना। आम इजाजत नहीं है कि कोई भी जो है वो चाहे तो वो ज्यू जो है वो मजहब जो है वो उनका इख्तियार कर ले। तो औस और खजरत चाह कर भी जो है वो यहूदी नहीं बन सकते थे। तो जब उनके सामने यानी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्लेम करते हैं कि वो अल्लाह के नबी हैं, वो अल्लाह के कलाम जो है वो उनके सामने जो है वो पढ़कर सुनाते हैं, उनको इस्लाम की तरफ दावत देते हैं, तो वो जो है वो थ्रिल्ड हो जाते हैं और वो फौरन जो है वो यानी ईमान ले आते हैं। अच्छा, इसके बाद वो अर्ज करते हैं कि आता है इब्न हिशाम में आता है कि इसके बाद उन्होंने अर्ज किया कि हमने आते हुए अपनी कौम को जब वो ईमान ले आए उसके बाद उन्होंने अर्ज किया कि हमने आते हुए अपनी कौम को इस हालत में छोड़ा था कि अदावत और फितना
जितना इस कौम में था शायद किसी और कौम में ना हो। और इस पे भी हमने लास्ट क्लास में बात की थी कि औस और खजरज के कबीले जो हैं उनके दरमियान जो है वो सालों से जंगें चल रही थी, और जो लास्ट बहुत ही डिस्ट्रक्टिव वॉर उनके दरमियान हुई थी वो जंगे बॉस थी, जिसने उनको मुकम्मल तौर पर जो है वो तबाह बर्बाद कर दिया था। उनकी जो टॉप लीडरशिप थी वो मुकम्मल तौर पर उसका जो है वो सफाया हो गया था। तो वो कहते हैं कि हमारी कौम जो है वो उसमें क्या है, उनके दरमियान ऐसी अदावत है जो शायद ही किसी और कौम में हो। फिर वो कहते हैं हो सकता है कि अल्लाह ताला आपकी वजह से इनमें इत्तेहाद पैदा कर दे। अब हम वापस जाकर उन्हें दीन इस्लाम और आप पर ईमान लाने की दावत देंगे। अगर उन्होंने हमारी दावत को कबूल कर लिया और दीन इस्लाम और आप पर ईमान ले आए, तो फिर इस जमीन पर आपसे ज्यादा हमें कोई अजीज ना होगा। बाज रिवायात में इस बात को यूं बयान किया गया है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों से फरमाया, क्या तुम मेरी पुश्त पनाही करोगे ताकि मैं अपने रब का पैगाम पहुंचाऊं? उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब भी हमारे यहाँ जंगे बुआस हो चुकी है। इस हालत में अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लोगों का जमा होना मुश्किल होगा। फिलहाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अपने लोगों की तरफ वापस जाने दीजिए। शायद कि अल्लाह ताला हमारे बाहिमी ताल्लुकात दुरुस्त फरमा दे और हम लोगों को उस चीज की तरफ दावत दें जिसकी तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दावत दी है। हो सकता है कि अल्लाह उनको आप पर जमा कर दे, फिर आपसे ज्यादा ताकतवर कोई ना होगा। अब हम आइंदा साल आपसे हज में मिलेंगे। अच्छा, फिर आता है कि इन असहाब में से एक साहिब जो है वो आगे बढ़े और अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपना दस्ते मुबारक आगे लाइए, मैं इस पर इस्लाम की बैत करता हूँ। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना मुबारक हाथ जो है वो आगे बढ़ाया, तो उन्होंने निहायत अदब और मोहब्बत के साथ जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जो है वो बैत की। और फिर उनके जो पांचों साथी थे उन्होंने भी जो है वो उनको फॉलो किया। ये अशरफ के कौन, यानी 6 अफराद थे, कौन ये ब्लेसिड सोल्स थी जो जो है वो साबिकीन ने इस्लाम बने? इनके नाम ये हैं, हजरत असद रजी अल्लाह ताला अन्हु बिन जुरारा, हजरत उकबा बिन आमिर रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत औफ बिन हारसा रजी अल्लाह ताला अन्हु। इनको अपनी वालिदा अफरा की निस्बत से औफ बिन अफरा भी कहा जाता था। हजरत राफे बिन मालिक, ये कामिल के लकब से मशहूर थे, लिखना पढ़ना जानते थे और बड़े माहिर तीरंदाज व तैराक थे। हजरत कुतबा बिन आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रियाब। अच्छा, ये जो जाबिर बिन अब्दुल्ला इब्न रियाब जो सहाबी हैं, जो 6 ब्लेसेड सोल में से थे, खजरज की जो सबसे पहले जो है वो ईमान लेकर आए, ये डिफरेंट है उन सहाबी से जो कि फेमस जाबिर बिन अब्दुल्ला है। उनके वालिद का नाम अब्दुल्ला बिन अमर था। और जो वो जाबिर बिन अब्दुल्ला हैं, हम जानते हैं कि उनसे जो है वो बहुत ज्यादा अहादीस जो है वो रिवायत हुई हुई हैं। तो वो डिफरेंट सहाबी हैं, और ये जो अभी इस वक्त ईमान लेकर आए हैं जाबिर इब्न अब्दुल्ला इब्न रियाब, ये डिफरेंट हैं। ये बदर के अंदर भी जो है वो ये सहाबी जो है वो शामिल हुए थे। अच्छा, बाज सीरत निगार जो हैं, सीरत के लिखने वाले जो हैं, उन्होंने ये जो 6 लोगों ने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जो है वो बैत की, ईमान लेकर आए, इस बैत को उन्होंने बैत अकबा उला का नाम दिया है। लेकिन मेजॉरिटी जो सीरत निगार हैं उन्होंने 12 नबूवत में जो होने वाली बैत थी उसको बैत अकबा उला कहा है। अच्छा, इस बारे में जो है वो इख्तलाफ है कि इन 6 में से पहला कौन था जिसने आगे हाथ बढ़ाया। बाज ने असद बिन जुरारा रजी अल्लाह तआला अन्हु का नाम लिया, और असद बिन जुरारा का मुख्तलिफ मल्टीपल नरेशंस में आता है कि ही वॉज द फर्स्ट वन जिन्होंने जो है वो, यानी इस्लाम लाने के लिए अपना हाथ जो है वो आगे बढ़ाया। बाज ने राफे रजी अल्लाह तआला अन्हु बिन मालिक का नाम लिया है, और बाज ने जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रियाब का नाम जो है वो लिया है। अच्छा, इनमें से जो भी सबसे पहले जो है वो ईमान लेकर आया, अगर आप अल्लाह के नजदीक उनका स्टेटस इमेजिन करें तो इट्स अमेजिंग। हमेशा, यानी अगर एक ग्रुप ऑफ पीपल है और वो नेकी का कोई काम जो है वो उनके सामने पेश किया गया है, तो
अक्सर ऐसा होता है कि वो जो लोग यानी सामने हैं, हो सकता है कि वो सब यानी अपने दिल में ये समझते हों कि हाँ ये नेकी का काम है, इसको करना चाहिए। लेकिन कोई एक होता है जो हिम्मत बांधता है, और एक होता है जो सबसे पहले जो है वो आगे बढ़ता है और नेकी के काम का जो है वो आगाज करता है, उसका जो है वो अहद करता है। तो हम सोच सकते हैं कि इनमें से जो भी सबसे पहले आगे बढ़ा होगा और उसने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर जो है वो बैत की होगी, उनका अजर जो है वो कितना ज्यादा होगा। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन दल्ला अला खैरिन फलाहु मिथलु अजरी फाइलई फाइलिह। जिस शख्स ने किसी नेकी का पता बताया, उसके लिए भी नेकी करने वाले के जैसा अजर है। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो खजरज के जो यूथ थी, जो नौजवान थे, इनको जो दावत दी, इसमें मेरे और आपके लिए जो है वो क्या सबक है। हम देखते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ बड़े बड़े पावरफुल कबीलों को जो है वो दावत देते हैं, वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी एक निस्बतन कम मारूफ कबीले जो हैं उसको भी इग्नोर नहीं करते हैं। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को अच्छी तरह समझते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम क्या है, दावत देना। आपका काम क्या है, सिर्फ बीज बोना। बाकी अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता है कि कौन सा बीज है जो कि जो है वो दरख्त बनेगा और फल देगा। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हालांकि हजरत से जो है वो कोई खास तवक्को नहीं थी, जैसा कि खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। एक हदीस में इस तरह से आता है कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैं मक्का में था, अल्लाह ने मुझे ख्वाब में दिखाया कि मैं किसी हरे भरे इलाके में हिजरत करूंगा जहाँ खजूर के दरख्त होंगे। मैंने सोचा शायद ये यमन होगा, यानी जहाँ पर बड़े कबाइल थे। लेकिन वो जगह यसरब निकली, यानी जिसे बाद में जो है वो मदीना कहा गया। तो प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं थी उनसे, लेकिन प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बावजूद पूरी तवज्जो के साथ, पूरे इखलास के साथ, पूरे जील और पैशन के साथ जो है वो इस कबीले को भी जो है वो दावत दी। मेरे और आपके लिए इसमें क्या लेसन है। नेकी का कोई छोटा मौका हो या कोई बड़ा मौका, है ना, मेरे और आपके सामने हम किसी को कोई अच्छी बात बता रहे हो, वो मुझसे और आपसे उम्र में बड़ा हो या मुझसे और आपसे उम्र में छोटा हो, वो कोई अमीर हो या कोई गरीब हो, है ना, वो बहुत पढ़ा लिखा हो या निस्बतन कम जो है वो तालीम याफ्ता हो, मैंने और आपने क्या करना है, लोगों को जो है वो नेकी की तरफ बुलाना है। मैंने और आपने इखलास के साथ जो है वो खुलूस के साथ जो है वो अ, लोगों को जो है वो इस्लाम की तरफ जो है वो दावत देनी है, उसकी अच्छी बातों की तरफ बुलाना है। तो आप देखें कि सुबहान अल्लाह, अल्लाह का फैसला था कि इस्लाम की मदद एक ऐसे कबीले से होगी जो ना ज्यादा मशहूर था और ना ही जो बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंशियल था, ना ही बहुत ज्यादा ताकतवर था, और ना ही बहुत ज्यादा जो है वो मालदार था। इस मौके के ऊपर हमें कोई ऐसी रिपोर्ट्स नहीं मिलती कि औस के जो कबीले हैं उनमें से कोई जो है वो ईमान लेकर आया हो। तो खजरज ही का कबीला था, और खजरज के कबीले के हवाले से हमने लास्ट क्लास में भी बात की थी कि खजरज का कबीला जो है वो किन लोगों पर मुश्तमिल था, ये फार्मर्स थे, ये लेबरर्स थे। इसके मुकाबले में जो औस का कबीला था, वो ज्यादा मालदार थे क्योंकि वो बिजनेसमैन थे और ट्रेडर्स थे। तो खजरज के कबीले के लोग जो हैं वो ईमान लेकर आए। अच्छा, अब जो है आगे हम देखेंगे कि जो है वो एक टर्निंग पॉइंट है जहाँ से जो है वो इस्लाम जो है उसकी जो है वो काया पलटेगी, और एक नया चैप्टर, एक बहुत रोशन बाब जो है वो इस्लाम के अंदर जो है वो उसका आगाज होगा। अच्छा, इसके बाद ही यही यानी वो 6 लोगों का ईमान लाना है जो लेटर ऑन जो है वो हिजरत का जो है वो सबब बनेगा। हिजरत के हवाले से आज के दौर में किसी मुसलमान का एक नॉन मुस्लिम कंट्री की तरफ जो है वो हिजरत करना, उसके हवाले से स्कॉलर्स जो है वो कहते हैं कि 3 इसमें बेसिक कंडीशंस हैं। अगर ये मीट कर रहा हो, यानी मीट हो रही हो, तो एक मुसलमान जो है वो एक नॉन मुस्लिम कंट्री की तरफ हिजरत कर सकता है। वो 3 कंडीशंस क्या हैं, जो पूरी हो रही हो तो एक मुसलमान जो है वो एक नॉन मुस्लिम कंट्री की तरफ जो है वो हिजरत कर सकता है। तो स्कॉलर्स ये कहते हैं कि पहली चीज तो ये है कि
جس کنٹری کی میں آپ ہجرت کر رہے ہوں اس میں جو اسلامی عبادات ہیں، جو یعنی پلرز آف اسلام ہے، مین پلرز آف اسلام ہے، نماز ہے، روزہ ہے، یہ ان کو جو ہے وہ کھلے عام جو ہے وہ ادا کرنے کی وہاں پر آزادی ہو، فریڈم ہو۔ پھر دوسرا پوائنٹ جو علماء بتاتے ہیں وہ یہ ہے کہ جس ملک میں انسان یعنی ہجرت کر رہا ہو وہاں تو ایک آزادی ہو ہی، لیکن انسان کو خود اپنا ایمان بھی جو ہے وہ اتنا مضبوط محسوس ہوتا ہو کہ وہ یہ بات سمجھ، یعنی یہ بات وہ دل میں جانتا ہو، اس پہ اس کا یقین ہو کہ اگر میں ایک نان مسلم کنٹری میں جاؤں گا اور ایک برے ماحول میں جاؤں گا تو اس کے باوجود بھی میں بڑے بڑے گناہوں سے، جو کبیرہ گناہ ہیں، میں ان سے جو ہے وہ بچ سکوں گا۔ پھر تیسری چیز جو اسکالرز پیش کرتے ہیں وہ یہ کہ اس شخص میں اسلام کی اتنی اچھی سمجھ ہو کہ وہ خود اور اپنے بچوں کو جو ہے وہ دین پر قائم رہ سکے۔ ایسا نہ ہو کہ ایک مسلمان جو ہے وہ ایک نان مسلم کنٹری میں جو ہے وہ ہجرت کرے، وہاں جائے اور پھر جو ہے وہ مرتد ہو جائے، اس بات کا خطرہ ہو کہ وہ اسلام جو ہے وہ چھوڑ دے گا۔ اچھا، یہ جو تمام واقعات ابھی ہم نے دیکھے، جو ابھی ہم نے دیکھا 6 لوگوں کا یثرب سے جو ہے وہ ایمان قبول کرنا، ہم نے دیکھا کہ یہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بننے کے 11ویں سال جو ہے یہ واقعہ پیش آیا، اور اسی سال آتا ہے کہ شوال کے اندر سن 1190 کے اندر جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح فرمایا تھا، اور اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو عمر تھی وہ 6 برس تھی۔ شی واز 6 years old جب یہ نکاح ہوا۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب انتقال ہوا تھا 1090 کے اندر، تو اس کے بعد ہم نے اس پہ بات کی تھی کہ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے ان کا ان کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان دونوں خواتین کے ساتھ نکاح کا پیغام جو ہے وہ خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ عثمان بن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو ہے وہ زوجہ تھی، ان کی وائف تھی، انہوں نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے رضامندی حاصل کی، اور سب سے پہلے جو ہے وہ حضرت سیدہ سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئی تھی، اور وہاں جب انہیں کامیابی حاصل ہوئی اور سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے والد نے جو ہے وہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پروپوزل جو وہ ایکسیپٹ کر لیا، تو اس کے بعد وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو زوجہ ہیں، ان کی جو وائف تھی ام رومان، ان کے پاس گئی تھی حضرت عائشہ کے حوالے سے پیغام لے کر، اور انہوں نے انہیں بتایا کہ مجھے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی بیٹی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے پیغام دے کر بھیجا ہے۔ جواب میں ام رومان جو ہے انہوں نے کہا کہ اس بارے میں جو لڑکی کے والد ہیں یعنی ابوبکر صدیق ہیں، ان سے مشورہ کرنا ضروری ہے، میں اکیلے کوئی ڈیسیژن نہیں لے سکتی۔ لیٹر آن آتا ہے کہ انہوں نے اپنے شوہر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ پیغام جو ہے وہ حضرت خولہ کا جو ہے وہ پہنچایا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو میرے منہ بولے بھائی ہیں، اور ایک بھائی کی بیٹی سے کیوں کر نکاح ہو سکتا ہے؟ یہی جواب آپ نے خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا۔ لیکن پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکوائر کیا، اس کا جواب مانگا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان سے کہو تم میرے دینی بھائی ہو، اور ایسے بھائیوں کی اولاد سے نکاح جائز ہے۔ بڑی خوبصورت یہ روایت ہے، اس میں آپ یعنی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو آپس میں تعلق تھا، کتنا مضبوط تعلق تھا، اس کو آپ جو ہے وہ ان الفاظ میں محسوس کر سکتے ہیں۔ یعنی جب اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، تو اٹس ناٹ جسٹ یعنی ورڈز، ہم دیکھتے ہیں کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعی پریکٹیکلی اتنا مضبوط تعلق تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تھاٹ کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو میرے بھائی ہیں، تو ہاؤ کم میری بیٹی جو ہے وہ ان سے ان کا نکاح ہو سکتا ہے۔ بہرحال اس کے باوجود بھی ایک رکاوٹ تھی، یعنی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح کے معاملے میں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ متم بن عدی جو ہے، ان کے بیٹے جبیر بن عدی جو ہیں، ان سے ان کی بات جو ہے وہ طے ہوئی تھی۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات جو ہے وہ پہلے سے اپنے ایک یعنی زمانے جاہلیت میں، اسلام سے پہلے جو ہے وہ متم بن عدی سے جو ہے وہ ان کی بات
طے کی हुई थी। मुतअब बिन अदी के बेटे, सॉरी, जुबैर बिन अदी से जो है वो बात की हुई थी, और वो नहीं चाहते थे कि वो वादा खिलाफी करें। ताहम अगले दिन वो खुद मुतम के घर गए और इस सिलसिले में बातचीत हुई, तो मुतम ने जो है वो अपने आबाई दीन छोड़ने के बजाय अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी को छोड़ देना पसंद किया। इस तरह ये निस्बत जो थी यानी जुबैर बिन अदी और आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के दरमियान जो है ये ख़त्म हुई, और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बेटी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम जो है वो कबूल कर लिया, और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा से हो गया। निकाह खुद हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा ने उन्होंने पढ़ाया, और 500 या 400 दरहम जो है वो मेहर जो है वो मुकर्रर हुआ। अपने निकाह के मुतालिक खुद हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए आयशा, मैं 3 शब तुझे ख्वाब में इस तरह देखता रहा कि फरिश्ता हरीर सफीद के पार्चे में तेरी तस्वीर को मेरे सामने लाता था, यानी एक वाइट सिल्क के अंदर लिपटी हुई तस्वीर जो है वो मेरे सामने लाता था, और कहता था कि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है। और मैं तस्वीर का पर्दा उठाकर चेहरा देखता था जो बिल्कुल तेरा ही चेहरा होता था। मैं ये देख कर कह दिया करता था कि अगर ये इतला खुदा की तरफ से है तो वो खुद ही उसे पूरा भी कर देगा। यानी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से होना जो है वो मनजानिब अल्लाह था, अल्लाह ने उसको जो है वो तय किया हुआ था। फिर हिजरत के पहले साल शव्वाल ही के महीने में मदीना के अंदर जो है वो उनकी रुखसती हुई, और उस वक्त उनकी उम्र जो है वो 9 बरस थी। अच्छा, अब हम दोबारा यानी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन 6 लोगों ने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर यानी इस्लाम कबूल किया, उनकी तरफ हम वापस लौटते हैं और देखते हैं कि ये 6 लोग जब ईमान लेकर आए तो ये वापस जो है वो मदीना मुनव्वरा पहुंचे, और उन्होंने अपनी कौम के सामने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करना शुरू किया, उन्हें इस्लाम की दावत दी, यहाँ तक कि उनमें इस्लाम फैलना शुरू हो गया, और अंसार के घरों में से कोई घर ऐसा ना रहा जहां पर प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र ना हो रहा हो। फिर दूसरे साल यानी सन 12 बाद नबूवत जो है, हज के मौके पे मदीना के 12 आदमी प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी अकबा के मुकाम पर मिले, जहाँ प्रीवियस ईयर जो है वो खजरज के लोगों की मुलाकात हुई थी। अच्छा, अब हम देखते हैं कि इस मौके पर अब क्या है कि लास्ट ईयर इट वाज 6, अब क्या हो गया है, वो नंबर जो है वो डबल हो गया है, 6 से जो है वो 12 हो गए। ये जो हमने देखा कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो उनकी मुलाकात हुई थी वो अकबा के मकाम पर हुई थी। अकबा जो है ये पहाड़ की घाटी, नैरो वैली जो है उसको कहते हैं। मक्का से मिना आते जाते हुए मिना के वेस्टर्न एंड पर एक तंग पहाड़ी पहाड़ी रास्ते से गुजरना पड़ता था उस जमाने में। यही गुजरगाह अकबा के नाम से मशहूर है। जिलहज्जा की 10वीं तारीख को जिस एक जमरा को कंकरी मारी जाती है, हम यानी पत्थर वहां जाके कंकरियां मारते हैं, स्टोनिंग होती है, वो इसी गुजरगाह के एंड पर वाक़ है, इसलिए इसे जमरा अकबा कहते हैं। इस जमरा का दूसरा नाम ज्यादा मारूफ हम सुनते हैं, जमरा कुबरा है। बाकी 2 जमरे जो हैं वो इससे ईस्टर्न साइड पे थोड़े फासले पर वाक़ हैं। चूंकि मिना का पूरा मैदान जहां हुज्जाज कयाम करते हैं इन तीनों जमरात के ईस्टर्न साइड पर है, इसलिए सारी चहल पहल उधर ही रहती थी, और कंकरियां मारने के बाद इस तरफ लोगों की आमद रफ्त का सिलसिला खत्म हो जाता था। इसीलिए प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत लेने के लिए इस घाटी को मुंतखब किया, और इसी मुनासबत से इसको बैत अकबा कहते हैं। अब पहाड़ काट कर यहाँ कुशादा सड़कें जो है वो निकाल दी गई हैं। अच्छा, इस साल ये जो हमने देखा कि 12 लोग जो हैं वो अब यसरब से आए हैं प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। इनमें 5 आदमी तो वही थे जो पिछले साल मुसलमान हुए थे। जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन रियाब जो हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो इस साल नहीं आए थे। बाकी 7 आदमियों में से 5 खजरज के और 2 जो हैं वो औस के थे, और उनके नाम ये हैं। खजरज में से जो लोग आए इस साल मजीद उनके नाम हैं मुआज, मुआज इब्न हारिस इब्न रिफहा इब्न अफरा, जकवान बिन अब्द कैस, उबादा बिन सामिद, यजीद बिन सालिबा, और अब्बास बिन उबादा बिन नजला।
औस के जो दो अफराद इस मौके पर तशरीफ लेकर आए, उनके नाम हैं अबुल हैथम इब्ने तिहान और उवैम बिन साइदा। अच्छा, ये बात भी जो है वो काबिल जिक्र है कि पहली बार जो है वो औस और खजरत जो है वो अपनी हिस्ट्री के अंदर जो है वो अपनी आपस की दुश्मनियां और झगड़े जो है वो भूल कर इस्लाम के लिए जो है वो एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म पर जो है वो एक साथ आए हैं। पहले जो है वो ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। बेशक इस वक्त भी ज्यादातर लोग खजरत के थे, हम देखते हैं कि 5:1 का रेशो है, जो जाहिर करता है कि इन्हें मुकम्मल इत्तेहाद में अभी वक्त लगेगा। लेकिन यकीनन इस्लाम जो है वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो उनके दरमियान फैल रहा है, और उनको जो है वो हम देख रहे हैं कि यूनाइट कर रहा है। अच्छा, एक और इसमें हैरत अंगेज बात हम ये देखते हैं कि यानी जब से प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत देने का आगाज किया था, ये सबसे बड़ा ग्रुप है यानी लोगों का, जो आउटसाइड मक्का और आउटसाइड कुरैश जो है वो ईमान लेकर आया। इससे पहले इतना बड़ा कोई भी ग्रुप जो है वो एक साथ जो है वो ईमान नहीं लेकर आया था। अच्छा, ये जो अफराद थे, 12 अफराद थे, इन लोगों ने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस मौके पर जो बैत ली, वो बैत निसा के नाम से मशहूर है, क्योंकि वो उस बैत के अल्फाज से बहुत सिमिलर है जो इस वाक़े के कई साल बाद कुरान मजीद सूरह मुम्तहाना आयत नंबर 12 में जो है वो मुसलमान औरतों से बैत लेने के लिए तजवीज़ फरमाएंगे, जिसमें प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जाएगा कि जब आप खवातीन से बैत लें तो आप जो है वो इन शराइत के साथ जो है वो बैत लें। और फिर हम देखते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जो यानी सूरह मुम्तहाना में जो यानी शराइत रखी गई हैं, उन्हीं के ऊपर जो है वो सुलह हुदैबिया के बाद और फतेह मक्का के बाद जो है औरतों से जो है वो बैत लिया करते थे। अच्छा, इस जो बैत है, ये जो प्लेज है, प्लेज ऑफ अकबा, इसमें हालांकि तमाम यानी जो शिरकत करने वाले लोग थे वो तमाम के तमाम मर्द थे, लेकिन हमने देखा कि ये बैतुन निसा जो है वो कहलाई। तो इसका एक और रीजन जो है वो जो स्कॉलर्स बयान करते हैं वो ये बयान करते हैं कि वो कहते हैं कि ये जो बैत थी, इट वाज प्योरली यानी अकीदों के ऊपर मबनी थी, ये अखलाकियात के ऊपर मबनी थी। इसमें कोई पॉलिटिकल जो है वो मकसद नहीं था। अगले साल जो इसके बाद जो बैत होगी उसमें सिर्फ अकीदा और अखलाक नहीं, बल्कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन, उस बिना पर इत्तेहाद आपस में और सियासी हिमायत जो है वो भी जो है वो शामिल होगा। इब्ने इसहाक ने हज़रत उबादा रजी अल्लाह तआला अन्हु बिन सामित की रिवायत नकल की है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे इस बात पर बैत ली, यानी जो बैत निसा हुई, इसमें किन बातों पर बैत ली, वो कहते हैं ये कि हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करेंगे। पहली चीज क्या है? तौहीद। फिर वो कहते हैं कि चोरी ना करेंगे, जिना ना करेंगे, अपनी औलाद को कत्ल ना करेंगे, अपने हाथ पांव के आगे कोई बहतान गढ़ कर ना लाएंगे, यानी किसी पर झूठा इल्जाम ना लगाएंगे, और ये कि किसी अम्र मारूफ में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी ना करेंगे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म सुनेंगे और मानेंगे, ख्वाह हम खुशहाल हो या तंगहाल, और ख्वाह वो हुक्म हमें गवारा हो या नागवार, और ख्वाह हम पर किसी को तरजीह दी जाए और हम हुकूमत के मामले में अहले हुकूमत से निज़ा ना करेंगे। मुस्नद अहमद में इजाफा है कि अगर जो तुम समझती हो कि हुकूमत में हमारा हक है, और बुखारी में ये इजाफा है कि इल्लाह ये कि तुम खुला खुला कुफर देखो, और ये कि हम जहां और जिस हाल में भी हों हक बात कहेंगे और किसी मलामत करने वाले की मलामत से ना डरेंगे। बस अगर तुमने इस अहद को वफा किया तो तुम्हारे लिए जन्नत है, और अगर किसी ने ममनू कामों में से किसी का इर्तिकाब किया, यानी जिन चीजों से रोका गया है उनमें से कुछ किया, तो उसका मामला अल्लाह के हवाले है, चाहे अजाब दे चाहे माफ फरमा दे। एक रिवायत में है कि अगर तुमने इन ममनू कामों में से किसी का इर्तिकाब किया और पकड़े गए और दुनिया में तुमको सजा दे दी गई, तो वो इसका कफारा होगी, और अगर कयामत तक तुम्हारे फेल पर पर्दा पड़ा रह गया तो तुम्हारा मामला अल्लाह के हवाले है, चाहे सजा दे चाहे माफ कर दे। अच्छा, इस वक्त हम ये बात भी हम नोट कर सकते हैं
کہ اس وقت اسلام کی بنیادی ارکان میں صرف نماز اور کلمہ تھے، زکوٰۃ، روزہ اور حج جو ہیں وہ ابھی فرض نہیں ہوئے تھے، شراب بھی منع نہیں ہوئی تھی۔ یہ تو تیسری یا چوتھی ہجری میں جو ہے وہ یعنی اس پہ پابندی لگی ہے، ممنوع قرار دی گئی ہے، حرام قرار دی گئی ہے۔ تو لہٰذا اس موقع پر صرف اللہ کی عبادت کرنا اور ایک پائس زندگی، ایک نیک یعنی انسان کی زندگی گزارنا جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ بیعت لی گئی۔ اچھا، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ بیعت ہو گئی تو روایت میں آتا ہے، محمد ابن اسحاق روایت کرتے ہیں کہ جب یہ لوگ مدینہ واپس جانے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ حضرت مصعب بن عمیر کو بھیجا تاکہ ان کو قرآن کی تعلیم دیں، اسلام سکھائیں اور ان کے اندر دین کی سمجھ پیدا کریں۔ چنانچہ مدینے جا کر حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسد بن زرارہ کہ ہاں ٹھہر گئے۔ اسد بن زرارہ کون تھے؟ بھی ہم نے اس پہ پہلے بات کی کہ probably the first one جنہوں نے اسلام جو ہے وہ قبول کیا پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ۔ اچھا، اس کے برعکس ایک اور روایت میں یہ آتا ہے کہ یعنی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے ان کو مصعب بن عمیر کو مدینہ نہیں بھیجا، بلکہ یہ کہ ان لوگوں نے مدینہ جانے کے بعد معاذ بن افرا اور رافع بن مالک کو اس غرض کے لیے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا کہ آپ کسی ایسے شخص کو بھیج دیں جو ہمیں دین سکھائے، اور اس درخواست پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ کیا۔ ایک اور روایت میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ ان لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھا کہ ہمیں دین کی تعلیم دینے کے لیے کسی کو بھیج دیجئے۔ اس پر مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ یثرب یعنی کہ مدینہ بھیجا۔ اچھا، بہر کیف ان تینوں میں سے کوئی بھی سچویشن ہو، یا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مصعب بن عمیر کو جو ہے وہ بھیجا ہو، یا یہ کہ مدینہ کے لوگوں کے اندر خود یہ طلب ہوئی ہو کہ جس دین کے اوپر وہ ایمان لے کر آئے ہیں، جس یعنی بیعت کا انہوں نے ابھی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جن باتوں کے اوپر بیعت لیا ہے، اس دین کو وہ اچھی طرح سمجھیں بھی، اور وہ قرآن جو یعنی یقیناً ہم نے پہلے اس میں بھی دیکھا کہ جب 6 لوگ ایمان لے کر آئے تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف یہ کہ ان کو یعنی اسلام کے جو بیسک عقائد ہیں، جو پرنسپلز ہیں، وہ ان کے سامنے رکھے تھے، بلکہ قرآن پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پڑھ کر سنایا تھا۔ اور یقیناً ان کے دل میں یہ خواہش ہوئی ہوگی کہ جو یثرب سے لوگ آئے تھے، یہ 12 افراد جنہوں نے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ جو ہے وہ بلیسڈ ہینڈز کے اوپر جو ہے وہ بیعت کی کہ اب اس قرآن کو جو ہے وہ ہم جو ہے وہ مزید جانیں۔ اور آپ یعنی یہ بات ہمارے ذہن میں رہے کہ اس وقت تک مور دین ہاف آف دا قرآن جو ہے وہ ریویل ہو چکا تھا۔ قرآن کا جو بڑا حصہ ہے وہ مکی یعنی زمانے میں نازل ہوا، اور یعنی قرآن کا کم حصہ ہے نسبتاً جو کہ مدینہ میں نازل ہوا۔ تو یقیناً یعنی جو صحابہ کرام تھے اب ان کے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی ہوگی کہ ہم جو ہے وہ اس اسلام کو جو ہے وہ جانیں اچھی طرح سے۔ اس دوسری بیعت عقبہ کے بعد واپس جا کر انصار کے لوگوں نے مصعب بن عمیر کی قیادت میں جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ اسلام پھیلانا شروع کیا۔ اور ابن سعد نے واقعی کے حوالے سے لکھا ہے کہ بنی عبد الاشل میں سے عباد بن بشر اور ان کے حلفاء میں سے محمد بن مسلمہ نے حضرت مصعب کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا۔ اس کے بعد بنی عبد الاشل کے سردار سعد بن معاذ اور اسید بن حضیر ایک ہی دن میں ان کے ہاتھ پر ایمان لے آئے۔ اچھا، یہ جو بنی عبد الاشل کا قبیلہ ہے، یہ کون سا قبیلہ ہے؟ یہ اوس جو قبیلہ ہے اس کی جو ہے وہ سب ٹرائب ہے۔ آتا ہے کہ حتیٰ کہ بنی عبد الاشل کے محلے میں جو ہے وہ میجورٹی لوگ جو ہیں وہ آلموسٹ کمپلیٹلی پورا قبیلہ جو ہے وہ ایمان لے آیا۔ ابن اسحاق نے جو ہے وہ واقعہ بیان کیا ہے کہ یہ کیسے ہوا کہ ایک ہی دن میں جو ہے وہ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں جو ہیں وہ ایک ہی دن میں جو ہے وہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر ایمان لے آئے۔ تو انہوں نے اس کا واقعہ بیان کیا اور وہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی دلچسپ واقعہ ہے کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک روز اسد بن زرارہ حضرت مصعب کو ساتھ لے کر بنی ظفر یعنی قبیلہ اوس کی ایک شاخ کے باغوں میں سے ایک باغ میں گئے، اور وہاں وہ متعدد اصحاب جمع ہو گئے جو مسلمان ہو چکے تھے، یعنی کہ ایک حلقہ جو ہے وہ وہاں پر یعنی ہو رہا تھا
اور اسلام کی دعوت جو ہے وہ دی جا رہی تھی۔ اچھا، اس کی اطلاع جب سعد بن معاذ اور اسید بن حذیر کو پہنچی، جن دونوں کا تعلق جو ہے وہ قبیلہ اوس سے ہے، تو سعد نے اسید سے کہا کہ ذرا ان دونوں آدمیوں یعنی اسد اور مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے پاس جاؤ، جو ہماری بستیوں میں آ کر ہمارے کمزور لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اچھا، حضرت اسد کا تعلق کس سے؟ جو ایمان لا چکے ہیں، جو مصعب بن عمیر کو ہوسٹ کر رہے ہیں، ان کا تعلق کس سے؟ ان کا تعلق قبیلہ خزرج سے ہے۔ تو اب قبیلہ خزرج کے لوگ جو ہیں وہ قبیلہ اوس کے یعنی ایک محلے میں آئے ہیں۔ تو اس پہ قبیلہ اوس کے جو سردار ہیں یعنی سعد بن معاذ اور اسید بن حذیر، ان کو جو ہے وہ غصہ آ رہا ہے۔ تو آتا ہے کہ جو سعد بن معاذ ہیں وہ اسید سے کہتے ہیں کہ ذرا ان دونوں آدمیوں کے پاس جاؤ، جو ہماری بستیوں میں آ کر ہمارے کمزور لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں، اور ان کو ڈانٹ کر ہمارے علاقے میں آنے سے منع کر دو۔ ابھی ہم نے پہلے ہی دیکھا کہ جو 12 لوگ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے وہ بیعت عقبہ میں آئے، وہ میجورٹی کا تعلق کس سے تھا؟ خزرج سے تھا، ہے نا۔ اس میں 10 جو ہے وہ خزرج سے تھے اور 2 صرف اوس سے تھے۔ تو اوس کے اندر ابھی اسلام جو ہے وہ اس تیزی سے نہیں پھیل رہا تھا جیسے کہ خزرج میں جو ہے وہ پھیل رہا تھا۔ تو خزرج کے لوگوں نے جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ یعنی جو اسد بن زرارہ ہیں وہ ایک اسٹریٹجی اپناتے ہیں اور ایک بہت بریو اٹیمپٹ کرتے ہیں کہ وہ اوس کے جو قبیلہ ہے اس کے علاقے میں جا کر جو ہے وہ اسلام کی تبلیغ جو ہے وہ کرتے ہیں مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ۔ تو اس پہ ان کو برا لگتا ہے۔ تو پھر آگے آتا ہے کہ اگر اسد بن زرارہ کا معاملہ نہ ہوتا تو میں خود جاتا، مگر تم جانتے ہو کہ وہ میرا خالہ زاد بھائی ہے اور میں اس کا سامنا کرنے سے بچنا چاہتا ہوں۔ یعنی سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ اپنے یعنی قبیلے کے بنو عبد الاشل کے جو ہے وہ سردار تھے۔ تو ان کو یہ بری لگ رہی ہے بات کہ اسد بن زرارہ آئے ہیں، خزرج سے جن کا تعلق ہے، لیکن وہ خود کوئی یعنی اٹیمپٹ نہیں کرنا چاہتے ان کو وہاں سے ہٹانے کی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ میرے جو ہے وہ یعنی خالہ زاد بھائی بھی ہیں، تو میں اس کا جو ہے وہ لحاظ کر رہا ہوں۔ اس پر اسید جو ہوتے ہیں، جو کہ سعد بن معاذ کے بعد جو ہے وہ اس قبیلے کے سردار ہوتے ہیں، وہ اپنا سپیر اٹھاتے ہیں اور وہ وہاں سے نکل کر جو ہے وہ جہاں پر اسد بن زرارہ اور مصعب بن عمیر جس جگہ باغ میں بیٹھے ہوتے ہیں وہ ان کے پاس پہنچتے ہیں۔ اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب دیکھتے ہیں کہ یعنی اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ رہے ہیں اور وہ مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی طرف بڑھ رہے ہیں، تو وہ مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے ہیں کہ یہ اپنی قوم کا سردار آ رہا ہے، اس کے معاملے میں ٹھیک ٹھیک اللہ کی بات پہنچانے کا حق ادا کر دو۔ اتنے خوبصورت جو ہے وہ ان کو ایڈوائس ہے۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اگر یہ بیٹھ گئے تو میں بات کروں گا۔ اسید ان کے سامنے آ کر بڑھے اور بہت سخت انداز میں جو ہے وہ ان سے کہنے لگے کیا چیز تم دونوں کو یہاں لائی؟ تم ہمارے کمزور لوگوں کو بیوقوف بناتے ہو، اگر اپنی جان کی خیر چاہتے ہو تو ادھر کا رخ نہ کرنا۔ مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر کہتے ہیں کہ کیا آپ بیٹھ کر ہماری بات نہ سنیں گے؟ اگر پسند آئے تو قبول کر لیجئے، نہ پسند آئے تو جو کام آپ کو ناپسند ہوگا وہ نہ کیا جائے گا۔ کتنا خوبصورت رسپانس ہے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس موقع پر، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو اسید بن حذیر ہیں وہ غصے میں آئے ہیں اور وہ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، وہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ تم ہمارے جو کمزور لوگ ہیں ان کو بیوقوف بنا رہے ہو۔ ان میں سے کسی بات کا مصعب بن عمیر جو ہے وہ جواب نہیں دیتے ہیں، ہے نا، بہت ہی کام انداز میں، بلکہ آگے سے کیا کہتے ہیں، ان کا کانفیڈنس اپنی دعوت کے اوپر وہ شو کرتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ بیٹھے ہماری بات سنیں، اگر بات پسند آئے تو ایکسپٹ کر لیجئے، اور اگر نہیں پسند آئے تو ٹھیک ہے ہم جو ہے وہ یہاں سے چلے جائیں گے۔ تو ایک لاجیکل بات ان کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو اسید پھر اس کے اوپر کہتے ہیں کہ یہ تم نے انصاف کی بات کی، اور وہ جو اپنا سپیر ہوتا ہے اس کو زمین میں گاڑتے ہیں اور ان کے پاس بیٹھ جاتے ہیں۔ حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو اسلام کی تعلیمات بتاتے ہیں اور قرآن پڑھ کر سناتے ہیں۔ حضرت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کا بیان ہے کہ واللہ خدا کی قسم اس سید کی چہرے کی بشاشت اور ان کے انداز کلام کی نرمی دیکھ کر ہم سمجھ گئے کہ اسلام ان کے اندر اتر گیا ہے۔ یعنی اسلام تو جیسے ہی کسی کے دل میں اترتا ہے کیا ہوتا ہے، وہ بدل جاتا ہے وہ بندہ، ہے نا، اس کے چہرہ جو ہے وہ بتانے لگتا ہے کہ اسلام اس کے دل میں اتر گیا ہے۔
اور کتنی پیاری وہ کہتے ہیں کہ ایمان لان یعنی اس کے دل میں اترا ہے، اس کی نشانی کیا کہ چہرے کے اوپر رونق آ گئی ہے، ایک نور آ گیا، ایک خوشی نظر آ رہی ہے، اور جو اس کا بات کرنے کا انداز ہے اس میں ایک نرمی آ گئی ہے، ابھی وہ غصے میں تھا اور اچانک سے کیا ہے کہ اس کے بولنے کے انداز کے اندر ایک سافٹنس آ گئی ہے۔ پوری بات اس کے بعد آتا ہے کہ پوری بات سننے کے بعد انہوں نے کہا، یعنی جو اسید بن حذیر تھے، انہوں نے کہا کیسا عمدہ اور حسین کلام ہے یہ، تم لوگ جب اس دین میں داخل ہوتے ہو تو کیا کرتے ہو؟ دونوں صاحبوں نے کہا غسل کر کے اپنے جسم کو پاک کر لیجئے اور اپنے کپڑے بھی پاک کیجئے، پھر حق کی شہادت دیجئے اور اس کے بعد نماز پڑھیے۔ وہ اسی وقت اٹھے، پاک صاف ہو کر آئے، کلمہ شہادت ادا کیا اور 2 رکعت نماز پڑھ لی، پھر کہنے لگے کہ میرے پیچھے ایک آدمی ہے جو اگر تمہاری پیروی اختیار کر لے تو اس کی قوم میں سے ایک آدمی بھی اس کے خلاف نہ چلے گا، میں جا کر اسے تمہارے پاس بھیجتا ہوں۔ آپ یعنی اس پورے مکالمے میں، ساری گفتگو میں آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے ایک شخص خود ایمان لا کر مطمئن نہیں ہو جاتا ہے نا، بلکہ وہ کیا چاہتا ہے کہ دوسرے لوگ بھی اس کی سویٹنس کو چکھیں، دوسرے لوگ بھی اس کی مٹھاس کو چکھیں، یہ اسلام جو ہے وہ اور آگے پھیلے، یہ اور مضبوط اور طاقتور ہو۔ تو خیر خواہی جو ہے وہ، یعنی دوسروں کے لیے ایک دائی کا خیر خواہ ہونا، وہ ہمیں جو ہے وہ اس واقعے کے اندر جو ہے وہ نظر آتا ہے، اس کی ایک چین ہمیں نظر آتی ہے۔ اچھا، پھر آتا ہے کہ اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا سپیر اٹھاتے ہیں اور سعد بن معاذ جو ہے ان کے پاس واپس چلے جاتے ہیں، اور جو ہے وہ ان کی مجلس میں جا کر بیٹھتے ہیں۔ سعد جب دیکھتے ہیں کہ اسید جو ہے وہ واپس آ رہے ہیں، تو ان کو جب وہ آتا ہوا دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ میں خدا کی قسم کھاتا ہوں کہ یہ وہ چہرہ نہیں ہے جسے لیے ہوئے اسید گئے تھے، ہے نا۔ یہی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم سیرت میں، یہ دس از ناٹ ہیپننگ دا فرسٹ ٹائم، ہے نا۔ ہم نے ہم پہلے بھی سیرت میں دیکھ چکے ہیں کہ جو ہند کا والد تھا عتبہ بن ربی، جب وہ ایک دفعہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے وہ کچھ یعنی آفرز لے کر آتا ہے، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سامنے جو ہے وہ قرآن رکھتے ہیں، تو قرآن کا ایسا امپیکٹ ان کے اوپر ہوتا ہے کہ جب وہ اپنی قوم کے پاس واپس جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ ہی از ناٹ دا سیم مین جیسے کہ وہ پہلے گیا تھا، ان کے چہرے کا رنگ جو ہے وہ بدلا ہوا ہے۔ تو دس از یعنی اسلام کا میسج کتنا پاورفل ہے نا، یہ ہمیں جو ہے وہ نظر آتا ہے، اور جب یہ دل میں اترتا ہے تو اس کے رنگ جو ہے وہ چہرے پر آتے ہیں، اس کا نور جو ہے وہ چہرے پر آتا ہے کہ حضرت اسید جب آ کر مسجد کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو ساتھ ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا کر کر آئے ہوں؟ وہ کہتے ہیں کہ میں نے دونوں آدمیوں سے بات کی، مجھے تو ان میں کوئی خرابی نظر نہ آئی، میں نے ان کو منع کیا تو انہوں نے جواب دیا جو کچھ آپ چاہتے ہیں ہم بھی وہی کریں گے۔ حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ بنی حارثہ اسد بن زرارہ کو قتل کرنے کے لیے نکلے ہیں، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ اسد تمہارا خالہ زاد بھائی ہے اور وہ تمہاری تذلیل کرنا چاہتے ہیں، تمہاری انسلٹ کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سنتے ہی ساتھ غصے میں فوراً اٹھے اور اپنا سپیر لے کر تیزی سے چلے تاکہ بنی حارثہ کا ہاتھ پڑنے سے پہلے اپنے بھائی تک پہنچ جائے۔ ویسی بات ہے، ان کی غیرت کو یہ گوارا نہیں تھا کہ ان کے یعنی اس خالہ زاد بھائی کو انہی کے علاقے کے اندر جو ہے وہ قتل کیا جائے، ان کے اوپر ہاتھ اٹھایا جائے۔ چلتے ہوئے انہوں نے اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا واللہ میں سمجھتا ہوں کہ تمہارے بھیجنے کا کوئی فائدہ نہ ہوا۔ حضرت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دور سے ان کو آتے دیکھ کر، یعنی اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دور سے ان کو آتا دیکھ کر حضرت مصعب سے کہا یہ ایسا سردار ہے جس کے پیچھے اس کی ساری قوم ہے، یہ مسلمان ہو گیا تو کوئی 2 آدمی بھی ایسے نہ رہیں گے جو اس کی قوم میں سے اسلام قبول نہ کر لیں۔ وہاں پہنچ کر جب سعد نے دیکھا کہ اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں اطمینان سے بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی ان کے چہرے سے تو نہیں پتا چل رہا کہ کوئی ایمرجنسی کی سچویشن ہے، کوئی ان پر حملہ کرنے والا ہے، تو وہ سمجھ گئے کہ اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو اصل مقصد تھا وہ ان کو ان کی بات جو ہے وہ سنوانا تھا۔ وہ بہت غصے میں آئے اور وہ کھڑے ہوئے اور اسد بن زرارہ سے کہا کہ ابو ماما، جو کہ اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت تھی، باخدا اگر میرے اور تمہارے درمیان قرابت نہ ہوتی یعنی رشتہ داری نہ ہوتی تو یہ شخص یعنی حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھ سے بچ نہ سکتا تھا۔ کیا تو ہمارے گھر میں ہم پر اس چیز کو مسلط کرنا چاہتا ہے جو ہمیں پسند نہیں ہے؟ اس پر آتا ہے حضرت مصعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کیا آپ بیٹھ کر ہماری بات نہ سنیں گے؟
पसंद आए तो कबूल कर लीजिए, पसंद ना आए तो हम आपसे उस चीज को दूर रखेंगे जो आपको पसंद नहीं है। अगेन आप देखें कि सामने वाला जो शख्स है वो गुस्सा कर रहा है, वो इंस्टिगेट कर रहा है, लेकिन मुसब रजी अल्लाह ताला अन्हु बहुत काम अंदाज में जो है वो इस्लाम की दावत जो है वो लॉजिकल अंदाज में जो है वो उनके सामने इस्लाम की दावत जो है उसका आगाज करते हैं रखने का। इस पर सात रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि तुमने इंसाफ की बात कही। फिर अपना जो स्पेयर है वो जमीन में गाड़ते हैं और उनके पास बैठ जाते हैं। हजरत मुसब रजी अल्लाह ताला अन्हु उनके सामने इस्लाम पेश करते हैं और कुरान पढ़कर सुनाते हैं। हजरत असद रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत मुसब रजी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि उनके बोलने से पहले ही हम उनकी चेहरे की बशाशत और नरमी देखकर समझ गए थे कि इस्लाम इन पर असर कर गया है। सुभान अल्लाह। साथ ने सारी बात सुनने के बाद कहा, इस दीन में दाखिल होने के लिए तुम लोग क्या करते हो? कितने ईगर हैं वो। उन्होंने वही बात उनसे भी कही जो हजरत उसैद रजी अल्लाह तआला अन्हु से कही थी, और वो पाक साफ होकर आए, कलमा शहादत अदा किया, 2 रकतें पढ़ी और अपना स्पेर लिए हुए अपने कबीले की मजलिस की तरफ पलट आए। हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु जब लोगों के सामने पहुंचे तो उन्हें आते देखकर ही लोग बोल उठे, ये वो चेहरा नहीं है जिससे लिए हुए साथ गए थे। उन्होंने आते ही कहा, ए बनी अब्दुल अशल, तुम अपने दरमियान मेरे बारे में क्या जानते हो? यानी अपने कबीले को मुखातिब करके कह रहे हैं, और ही इज द लीडर ऑफ द ट्राइब। सब ने कहा, हमारे सरदार, हम में सबसे ज्यादा सिला रहमी करने वाले, हम में सबसे बढ़कर साहिबुर राय, और हम में सबसे ज्यादा उम्दा अकल और तजुर्बा रखने वाले। हजरत साद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये जवाब सुनकर बोले, तुम्हारे मर्दों और तुम्हारी औरतों से बात करना मुझ पर हराम है जब तक तुम अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ना ले आओ। इसके बाद शाम होने से पहले बनी अब्दुल अशल के सब मर्द और औरत मुसलमान हो गए। सिर्फ एक साहिब अल उसीरम अमर बिन साबित रह गए थे, और उनके बारे में आता है कि ऐन ग़ज़वे उहद के मौके पर ईमान लाए और एक सजदे की नौबत आने से पहले ही शहीद हो गए। प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फरमाया, वो जन्नती हैं। और ये बात इंपॉर्टेंट है कि बनी अब्दुल अशल में एक शख्स भी ऐसा नहीं था जो कि हिपोक्रेट हो, जो मुनाफिक हो। वाकदी के हवाले से इब्ने साद ने लिखा है कि मुसलमान होने के बाद हजरत साद बिन मुआज और उसैद बिन हुजैर बनी अब्दुल अशल के बुत तोड़ते फिरते थे। इब्ने इसहाक की रिवायत है कि मुसब मदीने में पेहम तबलीग करते रहे, यहाँ तक कि अंसार के मोहल्लों में से कोई मोहल्ला ऐसा ना रहा जिसमें मुसलमान मर्द और मुसलमान औरतें मौजूद ना हों। सिर्फ 3-4 घराने ऐसे रह गए जिन्होंने ग़ज़वे खंदक तक इस्लाम कबूल ना किया। हजरत काब बिन मालिक और इब्ने सिरीन की रिवायत है कि नमाज जुम्मा का हुक्म आने से पहले ही मदीना के अंसार ने आपस में ये तय कर लिया था कि हफ्ते में एक दिन इज्तिमाई नमाज पढ़ेंगे, और इस गर्ज के लिए उन्होंने यहूदियों का सब्त, जो कि सैटरडे को होता है, और ईसाइयों का इतवार को छोड़कर जुम्मे का दिन जो है वो अख्तियार किया था, जिसे जहालियत के जमाने में यौम अरूबा कहा जाता था। सबसे पहले जुम्मा हजरत असद बिन जुरारा ने बनी बयादा के इलाके में पढ़ाया, जिसमें 40 आदमी जो है वो शरीक हुए। एक और यानी जो रेफरेंस आता है कि मदीने में जुम्मे का कयाम कब हुआ, दारुल कुतनी में आता है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की रिवायत नकल हुई है कि मक्का मुअज़्ज़मा में जब नमाज जुम्मा का हुक्म आया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुसअब बिन उमैर को मदीना तहरीरी हुक्म भेजा कि जवाल के बाद लोगों को 2 रकत नमाज पढ़ाइए। मदीने में अकामत जुम्मा का हुक्म भेजने की वजह ये थी कि इस वक्त मक्का मुअज़्ज़मा में जुम्मा की नमाज पढ़ना मुमकिन नहीं था। आप जानते हैं कि मक्का के अंदर यानी जो इन्वायरमेंट था वो बहुत हॉस्टाइल था। वहां मुमकिन नहीं था कि मुसलमान सारे जो है वो जमा हो जुम्मे के दिन, और जो है वो जुम्मे की नमाज पढ़ी जाए, जुम्मे का जो है वो खुतबा दिया जाए। तो यानी पहला जुम्मा इस्लाम में जो है वो कहाँ पढ़ा गया? इट वॉजंट इन मक्का, इट वॉजंट लेड बाय प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इट वॉज ईदर लेड बाय असद बिन जुरारा और मुसअब बिन उमैर। अच्छा, अब असद बिन जुरारा की जो पर्सनालिटी है आ, वो हमने अभी देखी कि ही वॉज द फर्स्ट वन टू एक्सेप्ट इस्लाम।
اور اسد بن زرارہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایون یعنی اسلام سے پہلے جاہلیت کے زمانے میں بھی یہ توحید کے قائل تھے، یہ بت پرست نہیں تھے، بعض روایات میں آتا ہے۔ ان کی کنیت ہم نے دیکھی تھی کہ یہ ان کی کنیت جو ہے وہ ابو امامہ الانصاری تھی۔ یہ صرف یعنی خزرج کے قبیلے سے نہیں تھے، بلکہ یہ بنو نجار سے تعلق رکھتے تھے، خزرج کا سب ٹرائب۔ اور یہ بنو نجار کون سا قبیلہ ہے؟ یہ وہی قبیلہ ہے جہاں سے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لینیج جو ہے وہ ملتا ہے۔ جو ہاشم ہے ان کی شادی جو ہے وہ سلمہ بنت عمر سے ہوئی تھی، جو مدینہ سے تعلق رکھتی تھی بنو نجار کے قبیلے سے۔ تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والد ہیں عبد المطلب ہے نا، جو دادا ہیں پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، جن کا اصل نام شیبہ تھا، ان کی والدہ جو ہے سلمہ، یعنی پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گریٹ گرینڈ مدر، پر دادی جو ہے، ان کا تعلق کس سے تھا؟ بنو نجار کے قبیلے سے تھا، سیم ٹرائب جن سے اسد ابن زرارہ کا تعلق ہے۔ اچھا، اسد بن زرارہ کے جو والد تھے ان کا آتا ہے کہ یعنی اسلام سے پہلے ہی جو ہے وہ ان کا انتقال ہو گیا تھا، اور بعض یعنی کتابوں میں آتا ہے کہ جنگ بواس میں جو ہے وہ قتل ہو گئے تھے۔ تو یہ اپنے یعنی جو سب ٹرائب تھا بنو نجار، اپنے والد کے بعد یہ جو ہیں اپنے قبیلے کے جو ہیں وہ سردار جو ہیں وہ منتخب کر لیے گئے تھے۔ اور ہی واز ویری ینگ جب یہ ایمان لے کر آئے، یعنی آتا ہے کہ ادھر 18 ایئرز اولڈ تھے یا 19 یا 20۔ تو بہت آتا ہے کہ ہی واز دا ینگسٹ ون بیت العقبہ اول کے وقت جو ہے۔ ان کے بارے میں اسد بن زرارہ کے بارے میں آتا ہے کہ اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے، نہ صرف یہ کہ ہی واز دا فرسٹ ون، اکثر روایات میں آتا ہے کہ جنہوں نے سب سے پہلے ایمان لے کر آئے یثرب سے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر 1190 کے اندر، بلکہ ہم نے ابھی دیکھا کہ مصعب بن عمیر کو بھی جو ہے یہ اپنے گھر میں ہوسٹ کرتے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ یہ مصعب بن عمیر کو جو ہے وہ ہوسٹ کرتے ہیں اپنے گھر میں، اور مصعب بن عمیر جب اسلام کی دعوت دینے کے لیے ایز اے فرسٹ ایمبیسڈر مدینہ آتے ہیں، یثرب آتے ہیں، تو یہ اپنے گھر میں یعنی ان کے گھر پہ قیام کرتے ہیں۔ بلکہ یہ کہ یہ انصار کو بہت سب سے خوبصورت انداز میں جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں، کہ یہ جو ہے وہ مصعب بن عمیر کو بتاتے ہیں کہ ہمیں اب کس قبیلے کے پاس جانا چاہیے، کس قبیلے کے سردار سے ملنا چاہیے۔ جیسے کہ ابھی ہم نے اس واقعے کے اندر بھی دیکھا تھا، کس جگہ پہ ہمیں میٹ اپ کرنا چاہیے، کن لوگوں کے ساتھ میٹ اپ کرنا چاہیے، کیسے ہم جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے وہ مزید اسلام کی دعوت دیں، کیسے ہم جو ہے وہ قرآن کی دعوت جو ہے وہ لوگوں کو دیں۔ تو مدینے کے اندر اسلام پھیلنے کے اندر اسد ابن زرارہ who is just a teenager، ایک یعنی یوتھ سے جن کا تعلق ہے، ایک بہت ہی امپورٹنٹ اور ایک بہت ہی کروشل جو ہے وہ رول جو ہے وہ پلے کرتے ہیں۔ ان کے بارے میں یہ بھی آتا ہے کہ یعنی he was the first one to break idols in مدینہ۔ سب سے پہلے ابھی ہم نے پیچھے دیکھا کہ یعنی سعد بن معاذ اور اسید بن حذیر جو ہیں انہوں نے اپنے قبیلے کے اندر جو ہیں وہ سب سے پہلے جو ہیں وہ بت توڑے۔ تو اسد بن زرارہ کے بارے میں آتا ہے کہ سب سے پہلے مدینہ کے اندر جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ بت جو ہے وہ وہاں توڑے۔ تو ایک مشکل یعنی چیز تھی، بٹ ہی ڈیڈ اٹ، یعنی اسلام کی محبت میں، اسلام کے جوش میں انہوں نے یہ چیزیں کی۔ سو ہیز یعنی جب کہ ابھی مدینہ کے لوگوں کو انصار کا ٹائٹل نہیں ملا ابھی، ہے نا، ہی یعنی ہی از دا ریپرزینٹیٹیو آف دوز پیپل۔ اور ان کے حوالے سے ایک بڑا ہی خوبصورت واقعہ جو ہے وہ ابن اسحاق میں آتا ہے۔ ابن اسحاق میں آتا ہے کہ ایک صحابی ہیں کعب بن مالک، جن کا سورہ توبہ کے اندر جو ہے وہ جن کی توبہ کا جو ہے وہ ذکر ہے۔ ان کے بیٹے عبد الرحمن بن کعب جو ہے وہ روایت کرتے ہیں کہ جب میرے والد جو ہیں کعب بن مالک کی بینائی جاتی رہی اور وہ اندھے ہو گئے، تو میں ان کی رہنمائی کیا کرتا تھا۔ جب میں انہیں جمعہ کی نماز کے لیے لے کر نکلتا تو جمعہ کی اذان سننے پر وہ اسد ابن زرارہ کے لیے ضرور دعا کرتے تھے۔ کافی عرصے تک یہی حالت رہی، تو پھر میں نے سوچا کہ میں ان سے دریافت کروں کہ جمعے کی اذان سننے کے بعد وہ ابو امامہ اسد بن زرارہ کے لیے دعا کیوں کرتے ہیں۔ ایک جمعے کو میں حسب معمول انہیں لے کر نکلا، اور انہوں نے اپنے معمول کے مطابق جمعے کی اذان سننے کے بعد اسد بن زرارہ کے لیے دعا اور استغفار کی۔ سبحان اللہ۔ میں نے ان سے پوچھا
کہ یہ کیا وجہ ہے کہ آپ جب بھی جمعے کی اذان سنتے ہیں تو ابو امامہ اسد بن زرارہ کے لیے ضرور دعا کرتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ بیٹا، وہ پہلا شخص تھے جنہوں نے مدینہ میں بنی بیدا کے پتھریلے مقام کی زمین پر، جس کو نقی الخصمات کہتے تھے، ہمیں جمعے کی نماز پڑھائی۔ میں نے پوچھا کہ اس نماز میں کل کتنے آدمی تھے؟ انہوں نے جواب دیا کہ 40۔ اچھا، آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ یعنی جب کعب بن مالک کہہ رہے ہیں کہ اللہم اغفر لی اسد ورحمہ ورضا عنہ، تو جب ان کے لیے ان کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، استغفار کر رہے ہیں، تو ان کے بیٹے جو ہیں ہی از ان اویئر کہ یہ کون ہے اسد بن زرارہ، کہ جن کے لیے میرے والد جو ہیں وہ ہر جمعے کو جو ہیں وہ اتنی دعا کر رہے ہیں۔ تو اس کا ریزن کیا ہے کہ اسد بن زرارہ کی جب اتنی کنٹریبیوشنز ہیں اسلام کے اندر، تو پھر ایسی کیا وجہ ہے کہ جو کعب بن مالک ہیں، اتنے بڑے صحابی ہیں، ان کے بیٹے جو ہیں وہ نہیں جانتے ہیں کہ ان کے والد کیوں اس طرح دعا کر رہے ہیں؟ اس کا ریزن یہ ہے کہ اسد بن زرارہ جو ہیں یہ بہت ارلی، یعنی مدینہ کے ڈیز میں جو ہے وہ ان کا انتقال ہو گیا تھا۔ وہ بہت لمبا عرصہ نہیں جی سکے کہ وہ جو بیج انہوں نے مدینہ کے اندر بوئے تھے وہ اس کے پھل جو ہیں وہ دیکھ سکتے، بلکہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ ہی واز دا فرسٹ ون جن کا انتقال ہوا ہجرت کے بعد انصار میں سے، یعنی جس وقت ابھی مسجد نبوی بن ہی رہی تھی، اس کی کنسٹرکشن چل رہی تھی، ان کا جو ہے وہ انتقال ہوا۔ گلے میں ان کو بہت شدید تکلیف ہو گئی تھی اور اسی تکلیف میں جو ہے وہ انتقال ہوا۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جو ہے وہ ان کو غسل دیا، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت البقیع میں جو ہے وہ ان کو تدفین ان کی ہوئی۔ آتا ہے کہ یعنی مہاجرین میں سے جن کی سب سے پہلے تدفین ہوئی وہ عثمان بن مظعون ہے، اور انصار میں سب سے پہلے جنت البقیع میں جن کی تدفین ہوئی وہ اسد ابن زرارہ ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں، ہم جاتے ہیں مدینہ اور جنت البقیع دیکھتے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں جنت البقیع اتنا پھیلا ہوا ہے، اور وہاں پہ کتنی ہنڈریڈز آف، یعنی وہاں پہ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ قبریں ہیں، اور وہاں بڑے بڑے صحابہ، پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی جو فیملی ہے، وہ سارے جو ہیں وہ وہاں ان کی تدفین ہوئی ہے۔ تو آپ سوچیں کہ ایک زمانہ ایسا تھا کہ جب جو ہے وہ جنت البقیع ایمٹی تھا، اینڈ اسد ابن زرارہ جو ہے ہی از دا فرسٹ ون فرام امنگ دا انصار جن کی وہاں پہ جو ہے وہ تدفین ہو رہی ہے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کو اپنے ہاتھ سے غسل دے رہے ہیں، ان کا جنازہ پڑھا رہے ہیں، اور ان کی جنت البقیع میں جو ہے وہ تدفین کر رہے ہیں۔ اسد بن زرارہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنے پیچھے 3 بیٹیاں چھوڑی، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیٹیوں کو جو ہے وہ خود ان کے گارجین بنے، ان کی کفالت کی ذمہ داری لی، اور وہ امہات المومنین کے گھروں میں جو ہے ان کی بیٹیاں جو ہیں وہ پلی بڑھی، اور انہوں نے جو ہے وہ ان کی شادیاں کروائیں۔ تو ہمیں نظر آتا ہے کہ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قدردان تھے۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انڈرسٹوڈ کہ اسد بن زرارہ جو ہیں ان کی اسلام کے لیے کیا خدمات ہیں، although بہت جلدی ان کا انتقال ہوا، بٹ پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم انڈرسٹوڈ کہ انہوں نے کتنا کروشل اور اہم رول جو ہے وہ اسلام کو پھیلانے میں مدینہ میں جو ہے وہ ادا کیا ہے۔ آتا ہے کہ بنو نجار جو ہے، جب اسد بن زرارہ کا انتقال ہوا تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ ہمارا نیا آپ جو لیڈر ہیں اس کو اپوائنٹ کریں۔ تو پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر کہا کہ میں جو ہے وہ اب بنو نجار کا جو ہے وہ نقیب ہوں گا، میں جو ہے وہ ان کو لیڈ کروں گا۔ اتنا بڑا آنر ہے یہ کہ اسد بن زرارہ کے بعد کون یعنی سکسیسر بنا؟ خود پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو نجار کے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو بھی نیکیوں کے اندر جو ہے وہ سبقت کرنے والا بنائے۔ نیکی کا کوئی موقع ہو، میں اور آپ آگے بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ اس میں پارٹیسپیٹ کرنے والے ہوں، ہم اپنے بعد جو ہے وہ صدقہ جاریہ جو ہے وہ چھوڑنے والے ہوں، علم کے اندر، نیکی کے مختلف کاموں کے اندر۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔